جی अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नजर अब्बास लंदन से। सच जब ये मैंने वीलॉग करना शुरू किए, एज यू नो कि मैं भी आप ही की तरह एक आम सब बंदा हूं, तो मुझे उस वक्त सोशल मीडिया की इम्पैक्ट का अंदाजा नहीं था। जब मैंने स्टार्ट किया 1.5 साल पहले, मैंने इस चीज को ऑब्जर्व किया कि मैंने देखा कि ये इट इज मीडियम, वहां पे आप इंटरेक्ट करते हैं लोगों के साथ। तो लोगों के साथ जब इंटरेक्ट आप करते हैं, आपको मैसेजेस भी आते हैं, चीजें मिलती हैं, तो मैंने उनको पढ़ता था, अक्सर पढ़ता था, और वहीं बहुत सारों को मैं छोड़ दिया करता था। लेकिन जिस तरह ये चीजें आगे बढ़ रही हैं पाकिस्तान में, और जिस तरह ग्लोबल हिसाब किताब जो चीजें हो रही हैं, और मुझे फीलिंग आई कि ये जो लोग मैसेजेस हमें करते हैं, कुछ तारीफी होते हैं, कुछ क्रिटिसाइज भी करते हैं, तो मुझे लगा, मुझे फील हुआ कि मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मुझे सुन के जब मुझसे कोई बात कर रहा है, तो मैं एक वीलॉग जो है ना, वो कोशिश करूं कि ऑन एंड ऑफ एक दो वीलॉग जो है ना, वो इसके बारे में किया करूं। अब बहुत सारी तारीफी चीजें थी, तो उनमें से कुछ मैंने ये निकाली हैं कि कुछ लोगों के जो कमेंट्स हैं वीलॉग के ऊपर, जो मेरे ये एक्चुअली बेसिकली मैंने वीलॉग से नहीं लिया, ये मैंने बेसिकली टिकटॉक जो क्लिप चलते हैं उनसे उठाए हैं। ये एक साहब हैं, असगर काली 23 नाम है इनका। वो कहते हैं जी कि तुम लोग मैं इसको जब पीएमएलएन को उठाकर जेलों में डाला जा रहा था, तो उस वक्त आप क्यों नहीं बोलते थे नवाज शरीफ के लिए? आप कहाँ थे? आप मरे हुए थे। तो उनके लिए अर्ज है, सर एक चीज आपको डिफाइन करने की जरूरत है, समझने की जरूरत है कि नवाज शरीफ के साथ क्या हो रहा था और इमरान खान के साथ क्या हो रहा है, ये इसको समझने की जरूरत है। नवाज शरीफ के साथ जो है ना, उसके लिए पहले यह बात, ये कहीं से कोई साइफर नहीं आता कि नवाज शरीफ को निकालें। नवाज शरीफ साहब ने खुद ही एक पेपर लीक हुआ, डॉक्यूमेंट लीक हुआ था मुल्क से बाहर, उसके वो पनामा लीक जिसे कहते हैं, वो जब लीक हुआ तो नवाज शरीफ साहब की करप्शन का पता चला। जब उस करप्शन का पता चला, तो उसके खिलाफ कौम जो है, वो कौम ने एक मुहिम चलाई। उस मुहिम के नतीजे में इनको कन्विक्ट किया गया, नवाज शरीफ साहब को। फिर वो नैब का जो एक सिलसिला मुशर्रफ साहब ने स्टार्ट किया था, नैब के केसेस जो थे वो बनते चले गए, इनकी करप्शन निकलती चली गई। इनको अब आपके सामने है, जिस तरह उनको इनका असर रसूख था, वो पैसे देके बाहर चले गए। बाद में ये करना चाह रहा हूं, पॉइंट मेरा ये है इन साहब को, कि ये काली साहब जो हैं, अपना क्या नाम था इनका, असगर असगर साहब, प्रॉब्लम यह है कि आप जो है ना, उसको मिक्सअप ना करें चीजों को। पाकिस्तान में अच्छाई और बुराई को बड़ा मिक्स किया जा रहा है। यहां पे प्रॉब्लम यह है कि एक साइफर का खाता आया था, उसके नतीजे में लोगों ने पैसे दे दिला के फ्लोर क्रॉसिंग वगैरह जो कुछ हुआ, तमाम हिस्ट्री है, तमाम लोगों को पता है। इस छोटे से वीलॉग में डिटेल में नहीं मैं जा सकता, सिर्फ आपकी बात का जवाब देने की कोशिश कर रहा हूं कि सर ये वो मुजरम थे, वो मुजरम ठहरे, अदालतों से सजाएं हुई और उनको निकाला गया। इसलिए हम नहीं बोले, इसीलिए हम पाक फौज को सलाम कर रहे थे, एस्टेब्लिशमेंट को सलाम कर रहे थे कि वो मुजरमों को पकड़ रही थी। इस वक्त प्रॉब्लम ये हुई है कि यहां पे कोई मुजरम नहीं है। 16 महीने में किसी के ऊपर करप्शन चार्जेस नहीं है। कौन से चार्जेस हैं? गद्दारी के चार्जेस हैं। अब आप मुझे खुद अपने ईमानदारी से बताएं कि ये कुछ चार्जेस तो नहीं है ना ये जो लगे हुए हैं। सो दिस इज अ ह्यूज डिफरेंस बिटवीन इमरान खान एंड नवाज शरीफ। वो तमाम के तमाम फैमिली, तमाम के तमाम बहन भाई, वो उनके ऊपर करप्शन चार्जेस थे। तो आपके सवाल का जवाब ये है कि बहुत बड़ा फर्क है दोनों में, इमरान खान में और पार्टी में। उनमें ये वो मुजरम था, वो करप्ट था, इसलिए मुजरम था, इसलिए वो भागा भी। बट एनीवे, आगे चलें जी। एक और साहब है जी, फैसल खोखर फोर, कहते हैं काश 2018 में भी लोग आपको शऊर होता, गैरत जागती, इस तरह बोलते, पता चला डंडा कहां से चलता है, वक्त पीटीआई को जिताने का रास्ता बना। एनीवे, उन्होंने कहा जी डंडा पे आते तो सीधे हो गए हो। उन्होंने पीटीआई के लोगों को रखा। देखा जी 2018 का भी आप देख लें, 2018 में क्या हुआ था। 2018 में फैसल साहब, बेसिकली हुआ ये था, अगर दोबारा सुन रहे हो उसको, ये तो टिकटॉक से मैंने लिए वीलॉग, ये पता नहीं वो सुनते हैं कि नहीं सुनते, लेकिन बहरहाल मुझे अच्छा लग रहा है कि आई एम गिविंग आंसर टू दोज पीपल जिन्होंने तारीफ की। उनकी बड़ी मेहरबानी, उनका शुक्रिया टिकटॉक पे। और जिन्होंने तनकीद की, उनके लिए सर 2018 के इलेक्शन की हिस्ट्री ये थी, 2018 में भी वो इमरान खान को लेकर नहीं आए, उन्होंने इमरान खान को अध कमजोर किया था 2018 में। ये इसको प्लीज ठीक करें। 2018 में जिस तरह उन्होंने सियालकोट की सीट तो ख्वाजा साहब को दिलवाई थी, उन्होंने फोन किया, वो खुद माने हुए ये सारी रिकॉर्ड की बातें हैं। सो प्लीज इसको मिक्सअप ना करें। और डंडा वाली जहां तक बात है, फिर वही बात कि उन्होंने वो चोरियां की थी, इन्होंने चोरियां नहीं की हैं, तो ये फर्क है। आगे चलें जी, आगे हैं जी एक शाहनवाज भट्ट। भट्ट साहब कहते हैं ये पाकिस्तान आके बकवास करें, तुम लोग पता नहीं
افغانی کیا تمہیں نہیں پتا افغانی کیا چیز ہے، پاکستان میں کیا گانا، وہ افغانیوں کے بارے میں نے ایک ویلاگ کیا تھا کہ ان کو کیوں نہیں نکالنا چاہیے جو پیدا ہوئے یہاں پہ. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ آ کے بکواس کریں، پاکستان میں آ کے مجھے انہوں نے کہا جی کہ آپ بکواس وہاں پہ آپ بیٹھ کے کریں، آپ کو نہیں پتا افغانی کیا چیز. دیکھیں افغانیوں کا مسئلہ بڑا کریٹیکل قسم کا ہے، بڑا ٹیکنیکل قسم کا مسئلہ. دیکھیں ٹی ٹی پی ہے، اس میں کرمنل ایلیمنٹ بھی ہے، اس میں دوسرے ایلیمنٹ بھی ہے. تو آپ لوگوں کو اس کو قانون کے مطابق چلنا ہے. یہاں پہ بار بار کیا کہہ کے وہ چیز مر گئے ہیں ہم کہ رول آف لا. کیوں اس رول آف لا کی ہم بات کرتے ہیں؟ اس لیے بات کرتے ہیں کہ آپ کو ڈفرینشیٹ کرتے ہیں، آپ جو ہے نا وہ نکالتے ہیں اچھائی اور برائی کو سیپریٹ کرتے ہیں، پھر اس کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. ٹی ٹی پی کا ایشو ہے، دہشت گردی کا ایشو ہے، پاکستان کے تمام مسائل ہیں وہ اپنی جگہ پر ہیں، ان کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے. لیکن یہ بھی بہت ضروری ہے کہ ہیومن رائٹ کی وائلیشن نہ ہو. جن بچوں معصوموں نے کچھ نہیں کیا، چھوٹے چھوٹے بچے جو یہاں پہ پیدا ہیں، ان کو تو افغانی بھی نہیں آتی ہوگی، ان کو تو پتہ نہیں وہ کس قسم کا ملک ہے جہاں وہ جا رہے ہیں. آپ نے ان کو وہاں سے نکال کے باہر بھیج دی تو اس کے اوپر بات کی. باقی پاکستان میں آ کے بات کرنے کی مسئلہ یہ ہے کہ میں کام کی وجہ سے مصروف ہوتا ہوں، ورنہ میں پاکستان آ کے بھی یہ بکواس کر سکتا تھا جو یہاں پہ کر رہا ہوں. کبھی موقع ملا تو وہاں بھی آ کے بھی ہم یہی بات کریں گے، اللہ نے حکم، اللہ نے اگر کوئی ایسا موقع دیا تو. آ گیا جی ایم عثمان فرماتے ہیں جی کہ چاچو 2008 میں جو بغیرتی کی گئی تھی اس وقت آپ کی غیرت کہاں تھی؟ یہ بڑا بالکل سملر کوسچن ہے، اس کا میں پہلے جواب دے چکا ہوں کہ 2018 میں کچھ نہیں ہوا. 2018 میں عمران خان کو کمزور کیا گیا اور مسلم لیگ نون کو یہ انہوں نے سیٹیں دی تھیں، اور اٹ از ویل نون، سب کو پتا ہے. یہ پلیز یہ اس قسم کا سوال کرتے ہیں نا، وہ تھوڑا سا گوگل کر کے ذرا سرچ کر لیا کرے کہ 2018 میں ہوا کیا. دیکھیں ہمارا پرابلم یہ ہم سنی سنائی بات کے اوپر لے کے آگے چلتے رہتے ہیں، ہم خود اس کو سوچنے اور سرچ کرنے کی کوشش نہیں کرتے. تو وہ بھی اگر کر لی جائیں تو بڑی اچھی بات ہے. آگے ہیں جی ایک اور صاحب ہے جابر حسین، کہتے ہیں جی پاکستان کی فوج اور پولیس سب مل کر کتنے ہوں گے؟ اصل میں ہم سب بغیرت ہیں، پہلے سے ملک برباد ہو گئے، سب اکٹھے نکل تو کچھ نہیں کر سکتے یہ فوج. یہ جو کمنٹ ہے سر آئی ایگری، 100% ایگری. دیکھیں پولیس اور فوج جو ہے وہ پاکستان میں وہ کچھ نہیں کر سکتی جو پاکستان کے عوام کچھ کر سکتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ پولیس اور فوج قانون کے مطابق نہیں چلتی. جب یہ قانون کے مطابق نہیں چلتی تو آپ کے اوپر بھی قانون امپلیمنٹ نہیں ہوتا. تو جب اکٹھے نکلیں گے تو آپ کا امپیکٹ ہو رہا. ابھی دیکھیں نا فلسطین کے لیے پوری دنیا نکلی ہے، پوری دنیا یونائٹ ہو گئی ہے، اکٹھی ہو گئی ہے پوری دنیا. تو اس کا ایک امپیکٹ پڑ رہا ہے اور ہر ملک میں چینجز آ رہی ہیں، اور اللہ کرے کہ یہ اس طرح کا آگے چلتا چلے. آگے جی ایک چھوٹا سا کمنٹ ہے، ایک کلچ ڈی ایکس پی سم تھنگ لائک دیٹ آئی ڈی ہے، انہوں نے تو اذان ہوگی سر جی، ذرا ویٹ کرنا پڑے گا اذان کے لیے. جی سر چھوٹا سا وقفہ برائے نماز، اذان ایکچولی نماز نہیں، نماز اس کے بعد پڑھیں گے 2 منٹ میں. اچھا جی آخری میں ایک کوسچن کیا کمنٹ ہے کہ کسی ویڈیو کے اوپر، کمپنی کا مقابلہ ہم بلوچ اور پٹھان کر سکتے ہیں اور ہمیں اسٹیبلشمنٹ کا منظور کیا ہوا وزیر نہیں منظور. اچھا ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے جی کہ وہ کیا سمجھ رہے ہیں، یہ صاحب جو ہیں عجیب سی آئی ڈی ڈپلکس ایکس کی سم تھنگ، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جی بلوچ اور پٹھان جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا مقابلہ کریں گے اور باقی نہیں کریں گے. دیکھیں یہ سینٹیمنٹ، دس از ویری رانگ سینٹیمنٹ آ رہے ہیں بڑے ہی اس قسم کے. آئی ایم ریئلی ورڈ، میں نے کافی جگہ پہ یہ بات کی ہے کہ یہ سینٹیمنٹ پاکستان کو جو نا ڈیوائڈ کرنے لے کے جا رہے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں، ابھی ایک صاحب کے میں نے کچھ کمنٹس اس میں ایڈ نہیں کیے، ایک بندے نے لکھا جی کہ میری 28 سال عمر ہو گئی ہے، میں پاکستان میں پیدا ہوا اور میں یہ ملک جو ہے نا چھوڑ کے چلا جاؤں گا، لیکن آپ اپنا خیال رکھیے گا، ہماری ہیلپ کا شکریہ، ہماری امداد کا شکریہ. دیکھیں یہ بڑی عجیب و غریب قسم کے سینٹیمنٹ ہے جو ڈیوائڈ کرتے ہیں ملک کو. بلوچ، پٹھان، پنجابی، سندھی، سرائکی، یہ عمران خان واز the only person who was uniting the country. یہ کمنٹس کے میں نے جواب دیے تھوڑے سے. میں کوشش یہ کر رہا ہوں کہ اب میں آئی ایم ٹرائنگ ٹو ٹیک آرڈنری پیپل آن بورڈ. پاکستان فرسٹ، عمران خان کا پاکستان. سو میں جو اگلا سیریز جو ویلاگ کی میں بہت جلدی سٹارٹ کرنے والا ہوں، اس میں کوشش کروں گا کہ آپ لوگ جو بھی حصہ لینا چاہتے ہیں مجھے نیچے کمنٹ میں مجھے میسج کریں، آئی ول کانٹیکٹ یو، اور آپ کے ساتھ 1-on-1 جو ہے وہ پاکستان کے اوپر جو آپ کے ساتھ بات کی جائے گی. آئی ایم ٹرائنگ ٹو ڈو دیٹ. یہ صرف اس لیے ہے، میری کوشش یہ ہے، اس میں ایک بات کی وضاحت کروں کہ میری کوشش صرف یہ ہے کہ پاکستان میں میڈیا بلیک آؤٹ ہے، کوئی بات چیت نہیں ہو رہی، عوام کی بات کا اظہار نہیں ہو رہا. تو وی آر ٹرائنگ ٹو یوز دس پلیٹ فارم آف یوٹیوب، اور باہر بیٹھ کے ہم کوشش کریں گے کہ ان تمام لوگوں کی باتیں عوام تک پہنچے، ان تمام لوگوں کا اظہار جو اندر دبی ہوئی باتیں وہ نکل کے باہر آئیں، اور اس سے کوئی پازیٹیو تبدیلی ہے پاکستان میں. اس چھوٹی سی گفتگو کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.